ایک تو توجہ دو تین احباب نے دلائی نماز کے حوالے سے. سارے لوگوں کے ذہن میں وہ چیز موجود تو ہوگی، لیکن بعض اوقات یاد دہانی مفید رہتی ہے. آج کل چونکہ خشک سردی کا موسم چل رہا ہے اور بہت سارے لوگ گلے کی بیماریوں میں اور مسائل میں مبتلا ہیں، جس کی وجہ سے کھانسی اور اس طرح کے ساری پریشانیاں موجود ہیں. لیکن پھر بھی آدمی اگر ذہنی طور پر اپنے آپ کو کسی چیز پر آمادہ کرے اور اس کے لیے انٹینشنلی تیاری کرے تو کچھ موقعوں پر تھوڑا بہت قابو ضرور پایا جا سکتا ہے. انہوں نے توجہ یہ دلائی کہ اکثر نمازوں میں ہم نے دیکھا ہے کہ پوری مسجد تقریباً کھانسنے میں مصروف ہوتی ہے، اور بعض اوقات یہ شور اس قدر بڑھ جاتا ہے کہ نماز کی طرف توجہ بھی پریشان ہو جاتی ہے، وہ بھی بالکل ڈسٹرب ہو جاتی ہے. اب ظاہر ہے کہ کھانسی خود بخود آ جانا یہ تو بعض اوقات انسان کے بس کی بات نہیں ہوتی، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور اگر کوئی ایسی وجہ ہو تو اس میں اجازت بھی ہے، نماز میں کوئی خلل بھی پیدا نہیں ہوتا. لیکن میں نے جو انٹینشنز کی بات کی ہے وہ باقاعدہ ایک تحقیق شدہ عمل ہے کہ اگر آدمی اپنے ذہن میں کوئی تصور لائے اور اس تصور کو اس قدر اہمیت دے تو جس قدر وہ اہمیت دے گا اسی قدر اس کے جسم پر اس کے اثرات مرتب ہوں گے. مثلاً آپ اور ہم سب یہاں بیٹھے ہیں، اگر یہاں اچانک کوئی ویڈیو چینل، ریڈیو یا ٹی وی چینل والے آ جائیں اور وہ یہاں پر اپنے کیمرے نصب کر دیں اور ریکارڈنگ شروع ہو جائے تو میں پورے یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ اکثر لوگوں کی کھانسی ختم ہو جائے گی. ایسا نہیں ہے کہ ان کیمروں کے اندر کوئی ایسی دوا ہے کہ جس کی وجہ سے کھانسی ختم ہو جائے گی، بلکہ وہ محض ایک ذہنی اٹینشن ہے جس کی وجہ سے آدمی اپنے اوپر قابو پانے کی کوشش کرتا ہے. تو توجہ صرف اتنی ہے کہ اگر تو انتہائی پریشانی ہو اور آدمی اس پر بے بس ہو تو تب تو کوئی حرج نہیں ہے، اور یقیناً ایسا ہو سکتا ہے. لیکن اگر آدمی بے توجہی اس میں برت لے، نماز کی طرف پوری توجہ نہ ہو، تو پھر وہ اس قدر زیادہ اس میں مبتلا ہو جاتا ہے کہ اصل کام جو ہے وہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے. اس پر آپ تجربہ کر کے دیکھیے، کوشش کیجئے کہ کھانسی مجبوراً ہو تو کوئی حرج نہیں ہے، لیکن اگر آپ نماز میں یہ تصور لے کے آئیں اور اس کو مسلسل تازہ کرنے کی کوشش کریں کہ ہم کائنات کے رب کے سامنے کھڑے ہیں اور بہت بڑے بادشاہ کے سامنے کھڑے ہیں اور ہم ایسی کیفیت میں کھڑے ہیں، تو جس قدر یہ کیفیت زیادہ مضبوط اور توانا ہوگی باقی عوارض خود بخود اتنے ہی کمزور پڑنے شروع ہو جائیں گے. اور جیسے جیسے یہ کیفیت کمزور ہوگی دیگر مشاغل میں اضافہ ہونا شروع ہو جائے گا. پھر معمولی سی کھجلی بھی انسان کو روکے گی نہیں، پھر آدمی کبھی سر کھجائے گا، کبھی کندھے کھجائے گا، کبھی کپڑے درست کرے گا، کبھی داڑھی صاف کرے گا، کیونکہ یہ توجہ کی بات ہے. اور یہ توجہ ماہرین نفسیات کی میں نے بہت ساری چیزیں پڑھی ہیں اس کے حوالے سے کہ جو ذہنی توجہ ہے یہ اس کے بدن پر پورا قابو پا لیتی ہے، کنٹرول کر لیتی ہے. تو جن صاحب نے توجہ دلائی میرا خیال ہے کہ قابل قدر توجہ ہے. ہمیں اپنی عبادات کو جتنا زیادہ خوبصورت، جتنا زیادہ اچھا بنایا جا سکتا ہے اس کو بنانے کی کوشش کرنی چاہیے. اگر مجبوراً کھانسی آ جائے تو اس سے نماز ٹوٹے گی نہیں، نماز ہو جائے گی، نماز میں کوئی خلل بھی نہیں ہوگا، لیکن توجہ ذرا بہتر بنا لی جائے تو یہ کھانسی کم ضرور ہو جائے گی، اس میں کوئی شک نہیں ہے. ایک صاحب نے ایک اور سوال کیا ہے، لیکن یہ سوال اور اس جیسے دیگر سوالات کو میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ محض ایک جسے آپ کہتے ہیں کہ ذہنی عیاشی کے سوا اور کچھ نہیں ہے، اور شیطان اس طرح کے خیالات ذہن میں ڈالتا رہتا ہے. آپ لوگ اور ہم سب لوگ ان چیزوں سے بچ جائیں تو زیادہ بہتر ہے. سوال یہ ہے کہ آب حیات کس نے پیا تھا اور اس کا فائدہ کس کو ہوا تھا؟ یہ محض ایک متھ ہے. آب حیات یہ محض ایک خیال ہے جو لوگوں کے ذہنوں میں صدیوں سے بنا ہوا ہے، اور یہ خیال سب سے پہلے شیطان نے آدم اور حوا علیہم السلام کے دل میں ڈالا تھا کہ تم اس درخت کا پھل کھا جاؤ تو آپ کی زندگی ابدی زندگی مل جائے گی اور کبھی اس جنت سے باہر نہیں جاؤ گے.
تو شیطان نے سب سے پہلے یہ خیال آدم کے دل میں ڈالا تھا، اور پھر اس کے بعد یہ خیال دنیا میں کسی نہ کسی حوالے سے چلتا رہا کہ فلاں جو ہے وہ کوہ قاف کے کسی چشمے میں آب حیات ہے، اور فلاں جو چیز ہے وہ اگر کھا لی جائے تو وہ آب حیات کے مترادف ہے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ جو چیز بھی یا جو مخلوق بھی ایک دفعہ اس چشمے سے پانی پی لے یا وہ پانی مل جائے اس کو، تو پھر اس کی زندگی ابدی زندگی ہو جاتی ہے۔ یہ محض ایک خیال ہے اور باطل خیال ہے۔ اللہ رب العزت کا اس کے بارے میں فیصلہ بالکل اٹل اور کھلا ہے کہ کل من علیہا فان، اس زمین پر اس کائنات میں جو بھی ہے اس نے فنا ہونا ہے، اس لیے آب حیات کی کوئی چیز نہیں پائی جاتی دنیا میں۔ ہاں، ایک اور حیات کا تصور ہمیں اللہ رب العزت نے ضرور دیا ہے کہ جو شخص ایمان کی حالت میں اللہ کے راستے میں جہاد کرتا ہوا مارا جائے وہ شہید ہے، اور شہید ایسا ہی ہے کہ جیسے اس نے آب حیات پی لیا۔ تو محاورے کے طور پر مجازن آب حیات کو استعمال کیا جا سکتا ہے، اور وہ حقیقت ہے کہ اللہ رب العزت نے اس کا فیصلہ کیا کہ وہ لوگ جو اللہ کے راستے میں مارے جائیں تم ان کو مردہ مت کہو، وہ زندہ ہیں اور اپنے رب کے ہاں رزق دیے جاتے ہیں، گویا کہ اللہ رب العزت انہیں آب حیات سے نواز دیتا ہے۔ وہ آب حیات کس نوعیت کا ہے یہ اللہ ہی جانتا ہے۔ البتہ پاکستان میں نہیں، پوری دنیا میں اور ہر زبان میں کسی نہ کسی انداز میں یہ کہانی، یہ متھ کے طور پر ضرور پڑھائی جاتی ہے یا پڑھی جاتی ہے، ناولز میں اس کا ذکر ملتا ہے، مقدس کتابوں میں بھی بعض مقامات پر اس کا ذکر ملتا ہے کہ جناب خضر علیہ جو ہے علیہ الصلاۃ والسلام، انہوں نے آب حیات پی لیا تھا، اس لیے وہ قیامت تک زندہ رہیں گے۔ یہ بھی محض خیال ہے، اس کی کوئی باقاعدہ قرآن و حدیث کی روشنی میں کوئی دلیل نہیں پائی جاتی۔ اس لیے آب حیات کے بارے میں سوچنا یا اس کے بارے میں سوچنا کہ آدم علیہ السلام نے جنت میں کس درخت کا پھل کھایا تھا، یا اس کے بارے میں سوچنا کہ آدم علیہ السلام کا جو ہے قد کتنے گز لمبا تھا اور وہ کتنے دور تک جا سکتے تھے وغیرہ وغیرہ، یہ سب محض ایک ذہنی عیاشی کے معاملات ہیں، اس کے سوا کچھ نہیں ہے۔ اس لیے اپنی گفتگوؤں میں اس طرح کے موضوعات کو کم کیا جائے تو یہ زیادہ بہتر ہے۔